چل کن کل امت دا نج پالیا کھان دے مثل کل بے مثل بے تے بے مثل دی کیا میں مثالیا کھان یہ کو حافظ رب محبوب بے اس گال کمر کیا گالیا کھا حضور نے پوچھا اصحاب کو کہ دنیا تے کیڑی چیز ہوے صدیق کیا قربان تھی چہرا ہوئے میری جیت ہوئے بیا خوشیاں نہ ہو بیا خوشیاں نہ ہوت ہوئے میری جیت ہوئے پر بات کرو زیادہ پیرک مل دستگیر ہوا پیر کا بدر منیر بھائی دیکھ کرو شر دمیر ہوئے پورا کرے تو ٹاریا ہر امر تیو قدیر سلطان محمد بہادر شاہ ویخ ہر حال تیرے عظیم کریم بصیر ہوے صلی اللہ علیہ وسلم.